صادق أمين ياسين أحمد محمد صلى الله عليه وسلم أسماء النبي صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین، مدنی چینل کے سلسلے اسماء النبی یعنی نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے مبارک ناموں کے فیضان میں ان کی برکتوں کو حاصل کرنے کے سلسلے کے اندر ہم حاضر ہیں. اس سلسلے میں بحمد اللہ تعالیٰ ہم نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے کئی ناموں کا تذکرہ سنا بھی ہے، اور ان ناموں کے ضمن میں جو علماء نے مدنی پھول دیے ہیں وہ بھی اپنے اس سلسلے کے اندر ہم نے بیان کیے ہیں. بحمد اللہ تعالیٰ کئی نام ہم پیچھے ذکر کر چکے ہیں، آج بھی انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے کچھ مبارک ناموں کا تذکرہ ہم سنیں گے. ہر دفعہ کی طرح اس دفعہ بھی وضاحت ضروری ہے کہ حضور سرور دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے ناموں پر نام رکھنا یقیناً باعث برکت ہے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے نام سے محبت کرتے ہوئے، اس سے برکت حاصل کرتے ہوئے جو نام رکھے گا اس کی برکتیں دنیا اور آخرت کے اندر اس کو حاصل ہوں گی. لیکن کچھ نام ایسے ہیں کہ جو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ساتھ خاص ہیں، اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے علاوہ کوئی اور وہ دوسرا نام نہیں رکھ سکتا. تو اس لیے جب بھی نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے نام پر کوئی نام رکھنا ہو یا دوسرا کوئی نام رکھنا ہو، ویسے نام حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے نام پر ہی ہو اور پکارنے کے لیے کوئی دوسرا نام بھی رکھ رہے ہیں، تو اس حوالے سے بھی علماء سے ضرور رابطہ کر لینا چاہیے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم وہ نام رکھیں کہ جس نام کے رکھنے کی شریعت ہمیں اجازت نہیں دیتی. تو آج بھی انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ علماء نے جو قرآن و حدیث کی روشنی میں نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے نام ذکر کیے ہیں، ان میں سے کچھ نام کا تذکرہ اور اس ضمن کے اندر جو باتیں ذکر کی گئی ہیں، جو علم کی باتیں بتائی گئی ہیں، اس کو بھی ہم سنیں گے. حضور سرور دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو ایک نام جو قرآن و حدیث کے اندر وارد ہوا ہے اس کی بنیاد پر نام دیا گیا ہے، وہ ہے الآخذ بالحجوزات. الآخذ بالحجوزات یعنی آخذ کا مطلب ہوتا ہے پکڑنے والا، اور حجوزات یہ کہتے ہیں کہ ازار بند باندھتے ہیں جب ہم، اور اس کا جو وسط یعنی درمیانی حصہ ہوتا ہے اس مقام کو کہتے ہیں، یعنی درمیانی حصے سے پکڑنے والا. اب یہ الآخذ بالحجوزات کیوں نام دیا گیا، اس کی وجہ کیا ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ نام علامہ جلال الدین سیوطی شافعی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ اور دیگر محدثین نے اپنی کتابوں کے اندر ذکر کیا ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے خود ارشاد فرمایا. بخاری اور مسلم کی حدیث پاک ہے، سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، انما مثلی ومثل امتی کمثل رجل استوقد نارا فجعلت الدواب والفراش یقعن فیہا فانا آخذ بحجزکم وانتم تقحمون فیہا. یعنی میری مثال اور میری امت کی مثال ایسے ہے جیسے کسی شخص نے آگ روشن کی اور پھر جو پروانے تھے وہ اڑ اڑ کر اس کے اندر گرنے لگے اور اس کے اندر جانے لگے، تو میں تم لوگوں کو تمہارے کمر بند سے پکڑنے والا ہوں اور تم جو ہے وہ اس آگ کے اندر گرتے جا رہے ہو. یعنی مقصد یہ ہے بتانے کا کہ لوگ اپنے اعمال کی وجہ سے یہ جہنم میں گرنا چاہتے ہیں، یعنی وہ چاہتے ہیں کہ وہ جہنم کے اندر جا پڑیں، لیکن نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم تبلیغ دین کے ذریعے، محبت کے ساتھ سمجھانے کے ذریعے، مختلف ذرائع استعمال کر کے ان کو جہنم میں گرنے سے روکنے والے ہیں. تو گویا کہ لوگ جو ہیں وہ اپنے اعمال کی وجہ سے جہنم میں جا رہے ہیں،
لیکن نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ان کو ان کے ازار بند کے درمیانی حصے سے مضبوطی سے پکڑ رہے ہیں تاکہ ان کو جو ہے وہ باہر کھینچ لیں. یعنی کوئی بھی مقام کہ جس کے ذریعے سے پیٹ پر باندھا جاتا ہے, کوئی چیز باندھی جاتی ہے, اس کے ذریعے سے پکڑ کر کھینچ رہے ہیں باہر, تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام یہ شفقت فرمانے والے ہیں. اس لیے حضور سرور دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو ایک لقب دیا گیا, الآخذ بالحجوزات, یعنی لوگوں کو جہنم سے بچانے والے, آگ میں گرنے سے بچانے والے. ایک اور حدیث پاک جو امام طبرانی نے موجم اوسط کے اندر سیدنا ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے روایت کی ہے, اس میں بھی حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنا یہ لقب ذکر فرمایا کہ انا آخذ بحجزکم اتقوا النار واتقوا الحدود, میں تم لوگوں کو کمر بند سے پکڑنے والا ہوں اور تم لوگ جہنم سے بچو اور حدود سے بچو, یعنی اپنے آپ کو جہنم سے بچاؤ اور خلاف شرع کام کرنے سے بچاؤ, جو جو حد مقرر کی گئی ہیں شرع کی اسی کے اندر رہو, حدود اللہ کو توڑنے کی کوشش نہ کرو. تو اس حدیث پاک میں بھی نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اپنا یہ وصف بیان کیا ہے کہ لوگوں کو آپ پکڑ پکڑ کر جو ہے وہ جہنم سے باہر نکالنے والے ہیں, اس سے بچانے والے ہیں کہ وہ جہنم کے اندر جا گریں. یہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی شفقت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اس بات کو بہت زیادہ پسند کیا کرتے تھے کہ آپ جو ہے وہ لوگوں کو جہنم سے بچائیں, چاہے وہ مسلمان ہوں یا کفار ہوں, کفار کو بھی اسلام کی دعوت دے کر کہ وہ اسلام قبول کریں اور اسلام قبول کر کے اپنے آپ کو جہنم سے بچائیں. حضور علیہ الصلوۃ والسلام اس بات کی بہت زیادہ کوشش کیا کرتے تھے اور اس بات کو بہت زیادہ پسند کیا کرتے تھے, حتیٰ کہ قرآن پاک کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس بات کی تشبیہ دی کہ اگر یہ کر سکتے تو آسمان میں سیڑھی لگا کر بھی, یعنی آسمان میں سیڑھی لگانا ممکن ہوتا, تو اس طریقے سے بھی لوگوں کو راہ حق کی طرف حضور علیہ الصلوۃ والسلام یہ لے کر آتے. یعنی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو یہ بات بڑی پسند تھی, آپ اس بات کو بہت پسند کیا کرتے تھے اور آپ کی زندگی کا ایک مقصد یہ تھا کہ لوگوں کو جہنم کی آگ سے بچایا جائے, ان کو اسلام کی طرف لایا جائے اور جو مسلمان ہیں وہ نیک کام کریں تاکہ وہ ہمیشہ کے عذاب سے اور جہنم میں داخلے سے وہ محفوظ رہ سکیں. قرآن پاک میں اللہ تبارک و تعالی نے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اور اسلام کے حوالے سے اس چیز کا تذکرہ فرمایا, چنانچہ سورہ آل عمران میں اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے, وَذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ اِذْ كُنْتُمْ أَعْدَاءً فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ إِخْوَانًا وَكُنْتُمْ عَلَى شَفَا حُفْرَةٍ مِّنَ النَّارِ فَأَنقَذَكُم مِّنْهَا. یعنی اللہ کی اس نعمت کو یاد کرو جو اس نے تم پر کی جب تم آپس میں سخت دشمن تھے, پھر اللہ تبارک و تعالی نے تمہارے دلوں کے درمیان محبتیں پیدا کر دیں, تو تم اللہ تبارک و تعالی کی اس نعمت کی وجہ سے آپس میں بھائی بھائی بن گئے, اور تم لوگ جہنم کے گڑھے کے کنارے پر تھے تو اللہ تبارک و تعالی نے تمہیں اس سے بچا لیا. تو اس آیت کے اندر یہ اسلام کا تذکرہ موجود ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے بذریعہ اسلام لوگوں پر نعمت کی, لیکن اسلام جو لے کر آئے وہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم لے کر آئے, کہ آپ علیہ الصلاۃ والسلام جب اسلام لے کر آئے تو اس کی نعمت کی وجہ سے وہ لوگ کہ جو اسلام کی تشریف آوری سے پہلے, نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی دعوت دین سے پہلے آپس میں سخت دشمن تھے, ایک دوسرے کے خون کے پیاسے رہا کرتے تھے, لیکن جب حضور علیہ الصلاۃ والسلام اسلام کو لے کر آئے تو اس اسلام کی برکت سے, حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی برکت سے ان لوگوں کے دلوں کے اندر جو ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسی الفتیں پیدا کر دی کہ یہ ایک دوسرے کے بھائی بھائی بن گئے, ایک دوسرے کی حفاظت کرنے والے بن گئے, پہلے جو خون کے بدلے لیا کرتے تھے اب وہی جان کے محافظ بن گئے تھے. تو یہ صحابہ کرام علیہم رضوان کے اندر جو ہے الفت جو پیدا ہوئی, یہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی دعوت دین کی وجہ سے ہوئی, آپ کے لائے ہوئے دین کی وجہ سے ہوئی, اسلام کی وجہ سے ہوئی. اور پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا, وَكُنْتُمْ عَلَى شَفَا حُفْرَةٍ مِّنَ النَّارِ, کہ تم لوگ جو ہے وہ جہنم کے بالکل گڑھے کے کنارے پر تھے, یعنی ابھی گرے کہ ابھی گرے اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو تمہارے درمیان مبعوث فرمایا کہ دین اسلام کو لے کر آئے, اللہ نے تمہیں دین اسلام کو قبول کرنے کی توفیق دی اور اس کے ذریعے سے اللہ تبارک و تعالی نے فَأَنْقَذَكُمْ مِنْهَا, تمہیں جہنم کے اس گھڑے سے بچا لیا, تمہیں محفوظ کر دیا. تو یہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی شان ہے کہ آپ کی وجہ سے
لوگ جہنم میں جانے سے محفوظ رہے، یعنی دنیا کے اندر انہوں نے دین پر عمل کیا، اسلام کو قبول کیا، نیکی کے کام کیے، تو یوں حضور علیہ الصلوۃ والسلام ان کو جہنم سے بچانے والے ہو گئے، اور کل بروز قیامت بھی نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اپنی امتیوں کو بکثرت جو ہے وہ جہنم میں جانے سے محفوظ بھی رکھیں گے، اور جو جا چکے ہوں گے ان کی بھی بہت بڑی تعداد نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی شفاعت سے یہ باہر لائی جائے گی۔ تو یوں نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو ایک لقب جو دیا گیا ہے، ایک نام جو دیا گیا ہے، وہ الآخر بالحجوزات کا دیا گیا ہے، یعنی وہ ہستی کہ جو لوگوں کو پکڑ پکڑ کر جہنم سے بچانے والی ہو۔ اگلا نام جو ہم نے اپنے آج کے سلسلے کے اندر شامل کرنا ہے، سننا ہے، وہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا نام ہے الاجود کے نام سے۔ الاجود، الف لام، پھر الف، پھر جیم، پھر واو، پھر دال، الاجود، یعنی بہت زیادہ سخاوت کرنے والا، بہت زیادہ دینے والا۔ یہ الاجود جود سے نکلا ہے، اور جود کا معنی علماء بیان فرماتے ہیں کہ اعطاء ما ينبغي لمن ينبغي من غیر عوض ولا غرض، یعنی جو کسی شخص کو وہ چیز دے جو اس کے مناسب ہے، یعنی ہر شخص کے مناسب جو اس کے لائق ہے وہ چیز دینا، اور دینے میں کسی چیز کی غرض نہ ہو کہ مجھے اس کے بدلے یہ حاصل ہوگا یا یہ میرا کام فلاں کر دے گا۔ بغیر غرض کے، بغیر عوض کے جو شخص کسی دوسرے کو دیتا ہے، جو اس کے لائق ہوتا ہے اس کے مطابق دیتا ہے، تو اس کو جود کہا جاتا ہے۔ احادیث طیبہ کے اندر نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے اپنا یہ نام ذکر فرمایا ہے، چنانچہ مسند ابو یعلیٰ کے اندر سیدنا انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ الا اخبرکم عن الاجود، کہ کیا میں تمہیں سب سے بڑھ کر دینے والے کے بارے میں نہ بتاؤں، سب سے زیادہ عطا کرنے والے کے بارے میں نہ بتاؤں، جو سب سے زیادہ جود کرنے والا ہو؟ پھر خود ہی ارشاد فرمایا کہ اللہ الاجود، کہ سب سے زیادہ دینے والا یہ اللہ تبارک و تعالی ہے، سب سے زیادہ عطا کرنے والا یہ اللہ تبارک و تعالی ہے۔ وَأَنَا أَجْوَدُ وُلْدِ آدَم، اور آدم علیہ السلام کی اولاد کے اندر، یعنی تمام مخلوق کے اندر جو ہے، چونکہ انسان یہ جود کرتا ہے تو انسان کا خاص طور پہ ذکر فرمایا کہ آدم علیہ السلام کی اولاد کے اندر سب سے بڑھ کر سخاوت کرنے والا، سب سے زیادہ دینے والا میں ہوں، میں عطا کرتا ہوں سب سے زیادہ، یعنی اللہ تبارک و تعالی کے عطا سے میں دوسروں کو عطا کرتا ہوں۔ تو اس میں اللہ تبارک و تعالی کے بارے میں فرمایا کہ اللہ الاجود، اللہ تبارک و تعالی سب سے زیادہ دینے والا ہے، عطا فرمانے والا ہے۔ یہاں پر یہ مسئلہ یاد رکھیے کہ اللہ تبارک و تعالی کو جواد تو کہیں گے، اجود تو کہیں گے، کہ وہ جود فرمانے والا ہے، لوگوں کو دینے والا ہے، دینے میں نہ اس کو کوئی غرض ہوتی ہے نہ کوئی بدلہ چاہتا ہے، لیکن اللہ تبارک و تعالی کو سخی کہنا یہ جائز نہیں ہے کہ ہم یہ کہیں کہ اللہ تبارک و تعالی سخی ہے، اس کی اجازت نہیں ہے۔ اس کی بہت ساری وجوہات ہیں، ایک وجہ علماء نے یہ بیان کی ہے کہ چونکہ اللہ تبارک و تعالی کے نام توقیفی ہیں، یعنی وہ نام ہیں کہ جو قرآن و حدیث کے اندر وارد ہیں، وہی نام اللہ تبارک و تعالی کے لیے ذکر کیے جاتے ہیں۔ دوسرا، سخاوت کے اندر وہ بات نہیں پائی جاتی جو جود کے اندر پائی جاتی ہے، کہ سخاوت کے اندر بعض اوقات دینے والا جو ہے وہ اس بات کا متمنی رہتا ہے کہ اس کو سامنے سے بدلہ ملے گا، یا سخاوت کے اندر کچھ دیتا ہے، کچھ اپنے لیے باقی رکھتا ہے، ایسے شخص کو بھی سخی کہا جاتا ہے، جبکہ اللہ تبارک و تعالی ان تمام باتوں سے بری ہے۔ تو بہرحال علماء نے اس بات کو واضح الفاظ میں لکھا، سیدی اعلی حضرت امام اہل سنت نے فتاوی رضویہ کے اندر اس بات کو بیان فرمایا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی کو سخی نہیں کہہ سکتے، اس کو جواد کہیں گے یا اجود کہیں گے۔ پھر خود نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اپنا جو لقب بیان فرمایا، اپنا ایک نام بیان فرمایا، وہ یہ فرمایا کہ انا اجود ولد آدم، کہ میں بنی آدم کے اندر جو ہے، اور آدم علیہ السلام کی اولاد کے اندر، ان تمام انسانوں کے اندر سب سے زیادہ سخاوت کرنے والا ہوں۔ اسی بات کو حضرت سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے روایت کیا، امام ترمذی شمائل ترمذی کے اندر روایت کرتے ہیں کہ حضرت سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے اوصاف کا ذکر فرماتے ہیں، اس میں سے ایک وصف آپ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ ذکر کیا ہے کہ کان رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اجود الناس، یعنی نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم یہ تمام لوگوں میں سب سے زیادہ سخاوت فرمانے والے تھے، سب سے زیادہ جود یعنی عطا کرنے والے تھے۔ اب نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی جو جود و سخاوت ہوا کرتی تھی، یہ ہر وقت ہوا کرتی تھی، لیکن بعض اوقات ایسے ہوتے تھے
کہ جس میں نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سخاوت بہت زیادہ بڑھ جاتی تھی، بہت زیادہ آپ لوگوں کو عطا فرمایا کرتے تھے۔ چنانچہ بخاری مسلم کی حدیث پاک ہے، سیدنا ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما روایت کرتے ہیں، آپ فرماتے ہیں کہ کان اجود الناس، نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم لوگوں میں سب سے زیادہ سخاوت فرمانے والے تھے، سب سے زیادہ لوگوں کو دینے والے تھے۔ واجود ما یکون فی رمضان، اور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم سب سے زیادہ سخاوت یہ رمضان میں فرمایا کرتے تھے، یعنی سخاوت کا وقت جس میں بہت زیادہ ہوا کرتی تھی وہ رمضان کے اندر ہوا کرتی تھی۔ حین یلقاہ جبریل علیہ السلام، اس وقت جبکہ جبریل علیہ السلام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کرتے، فیلقاہ کل لیلتین، اور جبریل امین ہر رات جو ہے رمضان کی اس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات فرمایا کرتے تھے، یدارسہ القرآن، اس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور جبریل امین علیہ السلام یہ آپس میں ایک دوسرے کو قرآن سنایا کرتے تھے۔ فرماتے ہیں ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ کان اذا لقیہ، جب جبریل امین علیہ الصلاۃ والسلام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کرتے تو اجود بالخیر من الریح المرسلہ، تو جو چھوڑی ہوئی ہوا ہوتی ہے، بہت زیادہ جب ہوا چل رہی ہوتی ہے، اس سے بھی زیادہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھلائی کی اس وقت سخاوت فرمانے والے ہوتے تھے۔ اتنی بھلائی، اتنی سخاوت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کیا کرتے تھے کہ جتنی بھلائی اور خیر جو ہے وہ چھوٹی ہوئی ہوا کے اندر نہیں ہوتی، یعنی انسانی زندگی کے اندر وہ سب سے زیادہ جو ضرورت ہے وہ ہوا کی ہوا کرتی ہے۔ پانی، کھانا، لباس، گھر، یہ تمام اپنی اپنی جگہ پر ضروریات ہیں، ان تمام کا ایک ایک مقام ہے کہ کس چیز کی کتنی ضرورت ہوتی ہے، گھر کی کتنی ضرورت ہوتی ہے، لباس کی کتنی ضرورت ہوتی ہے، کھانا بندے کو کتنے وقت تک چاہیے ہوتا ہے، پانی کتنے وقت تک چاہیے ہوتا ہے، ہر ایک کی مقدار ہے۔ ان تمام سے زیادہ جو ضرورت بندے کو ہوا کرتی ہے وہ ہوا کی ہوا کرتی ہے، کہ کھانے کے بغیر بندہ ایک دن، دو دن، تین دن زندہ رہ سکتا ہے، پانی کے بغیر جو ہے وہ ایک آدھا دن بندہ زندہ رہ سکتا ہے، لیکن ہوا وہ ہے کہ اگر یہ بند کر دی جائے تو کچھ لمحات کے بعد جو ہے وہ بندہ زندہ نہیں رہ سکتا، ہوا ختم ہو جائے تو بندے کی زندگی ختم ہو جائے گی۔ تو اس سے معلوم ہوا کہ جو ہوا ہے اس کا بندہ سب سے زیادہ محتاج ہوتا ہے، ہوا کے اندر سب سے زیادہ خیر ہوا کرتی ہے، لیکن نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی جو خیر ہے، جو آپ عطا فرمایا کرتے تھے، وہ اس چھوٹی ہوئی ہوا سے، تیز چلنے والی ہوا سے بھی زیادہ ہوا کرتی تھی۔ یعنی ایک ہوا ہوتی ہے جو ضرورت ہوتی ہے، جس کے ساتھ بندہ زندہ رہتا ہے، اور پھر مزید ہوا پر ہوا آئے تو وہ بندے کے لیے خوشگواری پیدا کرتی ہے، حالانکہ اس کے بندے کو حاجت نہیں ہوتی۔ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم بھی اسی طرح تھے کہ بہت زیادہ بندوں کو عطا فرمایا کرتے تھے، ان کی ضروریات سے زیادہ جو ہے وہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم بندوں کو دیا کرتے تھے، اور یہ موقع خاص طور پر اس وقت ہوا کرتا تھا جب نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم رمضان میں جبریل امین علیہ الصلاۃ والسلام سے ملاقات کیا کرتے تھے۔ اسی ضمن میں علماء نے اس بات کو لکھا ہے کہ جب مبارک ایام آئیں یا کسی مبارک ہستی کے ساتھ بندے کی ملاقات ہو تو اس وقت اس کو صدقہ اور خیرات جو ہے وہ زیادہ کرنا چاہیے۔ حضور سرورِ دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں مزید صحابہ کرام علیہ رضوان آپ کی سخاوت کے بارے میں کیا ارشاد فرماتے ہیں کہ سیدنا سہل بن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، آپ فرماتے ہیں کان رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم حیاً لا یسأل شیئاً الا اعطا، یعنی نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم بہت زیادہ حیا فرمانے والے تھے، کوئی شخص بھی آپ سے کسی چیز کا سوال نہیں کرتا تھا مگر یہ کہ آپ علیہ الصلاۃ والسلام اس کو عطا فرما دیا کرتے تھے۔ یعنی جو چیز نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم سے مانگی جاتی حضور سرور دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اس کو عطا فرمایا کرتے تھے، اور آپ اس بات کو بہت زیادہ پسند کرتے کہ لوگ جو مانگیں آپ کسی نہ کسی طریقے سے ان کو وہ دے دیا کریں، یعنی جبکہ اس کا دینا درست ہو وہ ایسی چیز مانگے کہ جو جائز ہو۔ ایک حدیث پاک اس ضمن میں اور وہ واقعہ بھی ہے، وہ سماعت کیجئے کہ امام ترمذی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ روایت کرتے ہیں حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہ ایک شخص جو ہے وہ بارگاہ رسالت کے اندر حاضر ہوا اور اس نے کچھ سوال کیا تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ فی الوقت میرے پاس کچھ موجود نہیں کہ جو میں تمہیں دوں، ہاں تم ایسا کرو کہ تم جا کے قرض طلب کر لو، قرض لے لو، اور پھر جب ہمارے پاس کوئی چیز آئے گی تو ہم تمہیں وہ دے دیں گے اور تم اپنا قرض جو ہے اس کے ذریعے سے ادا کر لینا۔
یعنی موجود نہیں ہے لیکن کسی کے پاس چلے جاؤ اور اس سے ابھی قرض لے لو، جب ہمارے پاس آئے گی تو ہم تمہیں وہ دے دیں گے اور تم اس کے ذریعے سے اپنا قرض اتار لینا۔ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ چونکہ وہاں پہ حاضر تھے، انہوں نے بارگاہ رسالت کے اندر عرض کی کہ ما کلفک اللہ ھذا، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کا مکلف تو نہیں کیا، اگر آپ کے پاس وہ چیز موجود ہے تو آپ دے دیجئے، اور اگر آپ کے پاس وہ چیز موجود نہیں ہے تو اس کے تو آپ مکلف ہی نہیں ہیں، اس کا تکلف اپنا فرمائیں۔ تو راوی کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اس بات کو ناپسند کیا، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ جو بات کہی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس بات کا آپ کو مکلف نہیں کیا کہ آپ اس سے کہہ رہے ہیں کہ وہ جا کے قرض لے لے، جب آپ کے پاس آ جائے گی تو آپ دے دیں گے، تو اس بات کے آپ مکلف تو نہیں۔ تو راوی کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو یہ بات ناپسند ہوئی، تو ایک انصاری جو ہیں انہوں نے بارگاہ رسالت کے اندر عرض کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، بی ابی و امی انت فاعطی ولا تخش من ذی العرش اقلالا، یعنی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، آپ پر میرے والدین قربان ہوں، ماں باپ میرے آپ پر قربان ہوں، آپ عطا کیجئے اور عرش والے رب سے کمی کا خوف نہ کیجئے، وہ آپ کو عطا فرمائے گا، آپ خرچ کیجئے۔ راوی کہتے ہیں فتبسم وجہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ بات سن کر انصاری صحابی کی اس بات کو سن کر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا چہرہ مبارکہ کھل اٹھا، آپ مسکرانے لگے اور ارشاد فرمایا وبہذا امرتُ، یہی وہ بات ہے کہ جس کا مجھ کو حکم دیا گیا ہے، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے مجھے اس بات کا حکم دیا گیا ہے کہ میں لوگوں کو خوب عطا کروں۔ یہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سخاوت کا ایک بے مثل واقعہ ہے۔ اعلیٰ حضرت امام اہل سنت رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے ایک شعر کے اندر اس بات کی وضاحت فرماتے ہیں، یعنی اشارہ فرماتے ہیں، اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی یہ تعریف بیان کرتے ہیں کہ واہ کیا جود و کرم ہے شہ بطحا تیرا، یعنی بطحا یعنی مکے کی جو وادی ہے اس کے بادشاہ، اس کے شہنشاہ، آپ کے جود و کرم کا کیا کہنا ہے، نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا، یعنی لفظ نہیں جو ہے وہ آپ سے مانگنے والا کبھی سنتا ہی نہیں ہے، آپ یا تو عطا فرماتے ہیں یا اس کے لیے وہ چیز بہتر نہیں ہے تو اس پہ خاموش ہو جاتے ہیں، کبھی کسی شے کے لیے آپ لا کا لفظ استعمال نہیں فرماتے۔ یہ تھی نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی شان سخاوت کہ جو کچھ آپ سے مانگا جاتا آپ عطا فرما دیا کرتے تھے۔ تو رب العزت جل وعلا ہم سب کو بھی نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی اس سنت پر اور اس صفت پر عمل کرتے ہوئے سخاوت کا جذبہ عطا فرمائے، اور ہم بھی لوگوں کو جو ہے وہ اپنی استطاعت کے مطابق ضرور جو ہے وہ تقسیم کیا کریں اور ان پر صدقہ و خیرات کیا کریں۔ انشاءاللہ تبارک و تعالی سنت پر عمل کرنے کا بھی ثواب ملے گا اور جو فضائل احادیث طیبہ کے اندر آئے ہیں وہ بھی ہمیں حاصل ہوں گے۔ ایک اور نام نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا جو آج کے سلسلے میں ہم بیان کریں گے وہ ہے الناشر۔ الناشر الف لام، پھر اس کے بعد نون، پھر الف، پھر شین، پھر را۔ الناشر، الناشر اس کا مطلب ہوتا ہے المظہر للشیء بعد طیه، یعنی جب کوئی چیز مٹ گئی ہو، اس کو لپیٹ دیا گیا ہو، اس کے بعد اس شے کو ظاہر کرنے والا، یعنی کوئی شے ختم ہوتی جا رہی ہے، مٹتی جا رہی ہے، اب اس شے کو جو ظاہر کرنے والا ہوگا اس کو الناشر کہا جائے گا۔ تو چونکہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم بھی حق کو ظاہر کرنے والے تھے، دین اسلام کو پھیلانے والے تھے، اس کو ظاہر کرنے والے تھے، تو اس وجہ سے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو الناشر کہا جاتا ہے۔ ناشر کا دوسرا مطلب ہے پھیلانا، البسط، پھیلا دینا، پہنچا دینا دور دور تک۔ تو چونکہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے بھی جو اسلام ہے اس کو ظاہر فرمایا، اس کو پھیلایا، اور جو اسلام کے احکام تھے اس کو ظاہر فرمایا، تو اس وجہ سے بھی نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ذات کو الناشر کہا جاتا ہے۔ چوتھا نام جو آج کے سلسلے کے اندر ہم شامل کریں گے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا، وہ ہے المصدق۔ المصدق الف لام، پھر میم، پھر صاد، پھر دال، پھر قاف۔ المصدق یہ نام حافظ ابن عربی اور حافظ عزفی نے اپنی کتب کے اندر نقل کیا ہے کہ المصدق، مصدق کا مطلب ہے کسی چیز کی تصدیق کرنے والا، اس کو سچا قرار دینے والا، یعنی کسی نے کوئی کام کیا تو اس کی تصدیق کرنا کہ یہ بندہ اپنے اس کام کے اندر سچا ہے، ایسی شخصیت کو المصدق کہا جاتا ہے۔ تو یہی نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ناموں میں سے ایک نام ہے، اور وجہ یہ ہے لِأَنَّهُ صَدَّقَ بِالْأَنبِيَاءِ عَلَيْهِمُ السَّلَامُ وَالْكُتُبِ قَبْلَهُ، کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے چونکہ اپنے سے پہلے آنے والے انبیاء اور ان پر نازل ہونے والی کتب کی
ان پر نازل ہونے والی کتابوں کی تصدیق کی، تو اس وجہ سے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو المصدق یہ کہا جاتا ہے۔ قرآن پاک میں بھی اللہ تبارک و تعالی نے سورہ آل عمران کے اندر اس بات کو بیان فرمایا ہے کہ وَإِذَا خَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ ثُمَّ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مُصَدِّقٌ لِّمَا مَعَكُمْ لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنصُرُنَّهُ، کہ اللہ تبارک و تعالی نے انبیاء کرام علیہ السلام سے اس بات کا پکا وعدہ لیا کہ میں تمہیں کتاب عطا کر رہا ہوں، حکمت عطا کر رہا ہوں، پھر اس کے بعد تمہارے پاس ایک عظمت والا رسول آئے کہ تمہارے پاس جو کچھ موجود ہے اس کی تصدیق کرتا ہو، اس کی تصدیق کرتا ہو، تو لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنصُرُنَّ، اس تصدیق کرنے والے رسول یعنی نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر تم ضرور ایمان لے کر آنا اور ضرور ضرور تم ان کی مدد کرنا۔ اس آیت کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی جو صفت بیان کی ہے، جو وصف بیان کیا ہے، وہ یہ بیان کیا ہے کہ مصدق لما معکم، وہ رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جو کچھ تمہارے پاس موجود ہے اس کی تصدیق کرنے والا ہوگا۔ تو اس بنیاد پر نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا ایک لقب جو ہے وہ المصدق ہے۔ رب العزت جل وعلا ہم سب کو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے مبارک ناموں کی برکتیں عطا فرمائے، نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سنت پر ہمیں عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ مدنی چینل کے اس سلسلے کو بھی دیکھتے رہیے، دیگر سلسلوں کو بھی دیکھ کر علم دین حاصل کرتے رہیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو ان سلسلوں کی برکتیں عطا فرمائے۔ آمین۔ بجاہ نبی الامین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم۔ صادق امین یاسین احمد۔